اور آپ کو بتائیں، نیب ترامیم فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں ایک اور نظر ثانی درخواست دائر کر دی گئی۔ سابق ایم ڈی او جی ٹی سی ایل نے 15 ستمبر کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کر دی۔ پہلی نظر ثانی درخواست جعلی اکاؤنٹس کیس کے ملزم عبدالجبار نے دائر کی۔ دونوں درخواست گزاروں نے موقف اختیار کیا کہ ان کو سنے بغیر فیصلہ دیا گیا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے بھی نظر ثانی درخواست دائر کیے جانے کا امکان ہے۔